پورے ملک میں بارشیں ہو رہی ہیں. اب جو پنجاب میں تیز آندھی موسلا دھار بارشیں ہوئی ہیں، اس سے نقصان کتنا ہوا ہے، اب کیا کیا جا رہا ہے، مزید بارشوں سے بچنے کے کیا انتظامات ہیں، یہ جان لیتے ہیں. بالکل جی، جان لیتے ہیں. اور ہمارے پاس اسی حوالے سے بات کرنے کے لیے عرفان کاٹھیا صاحب موجود ہیں جو کہ ڈائریکٹر جنرل پی ڈی اے میں ہیں. بہت شکریہ عرفان صاحب، آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. اب تک پنجاب میں کتنا جانی نقصان ہو چکا ہے، ذرا یہ اس حوالے سے بتا دیجیے گا. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو ویری مچ فار ہیونگ می. اور 25 جون سے جو ہمارا یہ پہلا سپیل سٹارٹ ہوا، ابھی تک اس میں انفارچونیٹلی 46 مختلف حادثات ہوئے پنجاب میں، تھرو آؤٹ پنجاب، جس میں 21 قیمتی جانوں کا وہ نقصان ہوا. اور اس کی مین نوعیت جو ہے، اس میں کچھ ڈیتھس ہیں وہ جو اسکائی لائٹننگ سے ہوئی، باقی اسٹرکچرل کلیپسز اور الیکٹروکیوشن کے کچھ لوگ جو بجلی کی تاروں کو چھونے کی وجہ سے یا کھمبوں کو چھونے کی وجہ سے کچھ کی ڈیتھ ہوئی. تو اور اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ 57 لوگ ایسے ہیں جو اس میں زخمی ہوئے. لیکن اس میں چیف منسٹر پنجاب کی اسپیشل ڈائریکشنز کے اوپر جتنے بھی لوگ جن کی قیمتی جانوں کا نقصان ہوا، ایز پر دی کمپنسیشن پالیسی ان کے لواحقین کو کمپنسیشن کو انشور کر دیا گیا ہوا ہے. لیکن اب اس میں میں ساتھ ساتھ یہ بھی گزارش کرتا چلوں کہ پنجاب گورنمنٹ کی اور پی ڈی ایم اے پنجاب کی ایک اسٹرکچرڈ اور پراپر اویئرنیس کیمپین، جس میں ہم نے اس 25 کے اسپیل سے کم از کم 4 دن پہلے 5 دن پہلے سے یہ ریکویسٹ کرنا شروع کی کہ جب بھی کبھی تھنڈر سٹارم اور اس طرح کے الرٹس آپ کو دیے جائیں تو کائنڈلی عوام بھی اس میں تھوڑا سا ہماری ہیلپ کریں کہ جب اسکائی لائٹننگ کا کلیئر اس میں ہے کہ اگر چمک کے ساتھ بارش ہوگی تو آپ باہر کھلے آسمان میں جتنا کم سے کم اس کو اوائڈ کر سکیں، اس کو اوائڈ کرنا چاہیے. اسی طرح بچوں کا اور باقی نوجوانوں کا یہ بالکل نہروں میں یا اس طرح کے تالابوں میں نہانے پہ پابندی گورنمنٹ آف پنجاب نے لگائی ہوئی ہے. لیکن اس کے باوجود ہمیں کہیں کہیں اس پہ وہ خلاف ورزی کی وہ شکایات ہیں. لیکن گورنمنٹ آف پنجاب، چیف منسٹر پنجاب اس پہ پراپرلی اب عرفان ہم صاحب ایک امپلیمنٹ. چیز بتا دیجئے، اب جو نیا اسپیل ہے اس کے دوران کون سے وہ علاقے ہیں جہاں پر اربن فلڈنگ کا خدشہ ہے؟ جی میم، اس دفعہ کا اگر آپ ٹوٹل دیکھیں تو ہمارا 20 سے 25% ابو نارمل رین فال ہے تھرو آؤٹ دا کنٹری. اگر پنجاب کی ہم بات کریں تو پنجاب میں بھی 20% زیادہ بارشیں ہیں. لیکن ہمارا مین فوکس جو ٹوٹل مونسون کا ہمارا رہنا ہے، دیٹ وڈ بی آن نارتھ ایسٹرن ریجن، جس میں گجرات ڈویژن ہے، گجرانوالا ڈویژن ہے، لاہور اپ ٹو اکاڑا اور فیصل آباد ریجن. یہ اس میں ان تمام میں 40 سے 60% ابو نارمل رین فالز ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ چیف منسٹر پنجاب کی اسپیشل ڈائریکشنز کے اوپر ہم نے پورے پنجاب میں جتنے بھی اسٹارم واٹر ڈرینز ہیں، جتنے بھی واٹر کیرنگ چینلز ہیں، ان کی ملٹیپل سائیکلز میں ابھی تک ڈی سلٹنگ کمپلیٹ کر لی ہوئی ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ امید یہی ہے کہ اگر یہ کوئی بہت زیادہ بڑے کلاؤڈ برسٹنگ یا اس کا وہ سبب نہیں بنتا تو پانی یہ اور مونسون یہ پبلک کے لیے کوئی نیوسنس انشاءاللہ نہیں کریٹ ہوگا. عرفان صاحب، اس وقت اب پنجاب کی اگر بات کی جائے تو پنجاب کے دریاؤں کی کیا صورتحال ہے اور سیلاب جیسی صورتحال کا خدشہ ہے اس وقت؟ جی اس وقت اگر ہم کیونکہ دریاؤں کی صورتحال پہ ڈیفینیٹلی اثر انداز ہوتے ہیں جو ریزروائرز ہیں اور ان کے جو کیپیسٹی ہے آف ٹیکنگ دا واٹر. تو اگر منگلا ڈیم اور تربیلا ڈیم کی بات کریں تو ابھی تک یہ بلو 40% آف دیئر کیپیسٹی یہ ابھی تک فلڈ ہیں، اور ان میں تقریباً 60 سے 65% ابھی گنجائش ہے. اور ہمیں اپنے ایگریکلچرل پرپزز اور انرجی جنریشن پرپزز کے لیے بھی ابھی پانی کی ضرورت ہے. بے شک اس وقت انڈین کیچمنٹس میں جو کہ متاثر کرتی ہیں ہمارے دریاؤں کے فلو کو، ادھر بارشیں ہو رہی ہیں. لیکن بائی ناؤ ہمارے تمام دریا وہ نارمل پیس پہ ہیں. اور ایسٹرن ریورز جو کہ جس میں ہم لوور رائپیرین ہونے کی وجہ سے انڈیا کے پاس وہ ہیں، تو انڈین جو ریزروائرز ہیں جس میں بھاکھڑا، پونگ، تھین، ان تمام ڈیمز کی بھی ابھی یہی صورتحال ہے کہ وہ اپنے 20 سے 30% آف دیئر ٹوٹل کیپیسٹی وہ فلڈ ہیں، اور باقی 70% کی گنجائش موجود ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ عرفان صاحب، آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. اور اب موسم کی بات کریں تو چترال، آپ کو بتاتے ہیں کہ چترال میں شدید گرمی کے باعث گلیشیئرز پگھلے اور دریائے چترال میں سیلاب سے کئی علاقے زیر آب آ گئے. اور جو سیاحتی مقام ہے آیون، ادھر دریا نے رخ تبدیل کیا جس سے قریبی سڑکوں اور زمین کا کٹاؤ جو ہے اس وقت شروع ہو گئے. تو بالکل، تو ہم صورتحال جان لیتے ہیں ہمارے نمائندے نذیر حسین شاہ سے. تو بتائیے نذیر، کیا یہاں پر صورتحال ہے؟ جی، چترال کے طول و عرض میں گزشتہ چند دنوں سے گرمی کی شدت میں غیر معمولی اضافہ ہوا ہے، جس سے اپر اور لوئر چترال کے گلیشیئر پھٹنے کا خدشہ ہے اور دریائے چترال میں درمیانی درجے کا سیلاب ہے.
اپر چترال کے جنرل کوچ ریشن، لوئر چترال کے سیاحتی مقام اویون دروش کجو نگر میں لوگوں کے باغات اور زرعی زمینات کی کٹاؤ کا سلسلہ جاری ہے اور کئی رہائشی مکانات زیر آب آئے ہیں۔ غورو پرکوسب روڈ دریائی کٹاؤ سے ہر قسم کی ٹریفک کے لیے بند ہے۔ مستوج بروغر روڈ، ژوپو اور دوبارگڑھ کے مقام پر کسی بھی وقت ابھی کٹاؤ سے بند ہونے کے خطرے سے دوچار ہیں۔ ضلعی انتظامیہ اپر اور لوئر چترال نے دریا چترال کے نشیبی علاقوں میں آباد مکینوں کو محفوظ مقامات پر منتقل ہونے کی ہدایات جاری کی ہے۔ ماہرین موسمیات کا کہنا ہے کہ گرمی کی شدت میں اضافہ موسمیاتی تبدیلیوں کا نتیجہ بھی ہو سکتا ہے اور آئندہ 2 روز تک چترال کے دونوں اضلاع میں موسم بدستور گرم رہنے کا امکان ہے۔